أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیز طلبہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا درود سلام پڑھنے کے بے شمار فضائل و برکات ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھا اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے امن کا عافیت کا سلامتی کا ایک دروازہ کھول دیا۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی امن سلامتی عافیت سے گزرے تو پھر لازم ہے کہ ہم آقا علیہ السلام پر چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر لمحہ ران درود و سلام پڑھتے رہیں۔ صلی اللہ محمد و آل محمد۔ عزیز طلبہ ہمارا صدر نمبر 6 چل رہا تھا تاریخ پاکستان، اور تاریخ پاکستان میں آج ہمارا ٹاپک ہے محمد خان وریندر کا دور حکومت 1985 سے 1988 تک۔ محمد خان وریندر وزیر اعظم بنے 1985 میں، جنرل محمد ضیاء الحق کے 8 سال مکمل ہوئے مارشل آرٹ 1985 میں، تو انہوں نے غیر جماعتی بنیادوں پر انتخابات کروائے جس کے نتیجے میں قومی اسمبلی جو ہے وہ وجود میں آئی، اور اس قومی اسمبلی نے صدر ضیاء الحق کو جنرل ضیاء الحق کو 5 سال کے لیے آئندہ 5 سال کے لیے صدر پاکستان منتخب کر دیا۔ اس کے بعد وزیر اعظم کے لیے محمد خان جنیدو کو انتخاب کیا گیا، اور یوں محمد خان جنیدو اور نے وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھایا۔ 1985 میں آپ وزارت عظمیٰ کے حلف اٹھانے سے پاکستان کے وزیر اعظم بنے۔ مارشل آرٹ کے محمد خان جنیدو جمہوریت پسند لیڈر تھے، جب انہوں نے وزارت عظمیٰ کا عہدہ سنبھالا تو انہوں نے مارشل آرٹ کو ختم کرنے کے لیے تگود ہو کی، یوں مارشل قومی اسمبلی اور سینٹ سے مارشل آرٹ کے خلاف قرارداد منظور کی گئی، اور آخر 30 دسمبر 1985 کو مارشل لا اٹھانے کا اعلان کیا گیا اور مارشل لا اٹھایا گیا۔ محمد خان جنیدو جو بطور صدر مسلم لیگ قومی اسمبلی کے غیر جماعتی ارکان کو کسی نظم و ضبط کا پابند بنانے کے لیے اور پارلیمانی سسٹم کو چلانے کے لیے سرکاری سطح پر ایک جماعت بنائی گی جس کا مسلم لیگ کا نام دیا گیا، اور اس مسلم لیگ کا صدر محمد خان جنیدو کو منصوب کیا گیا۔ اس کے بعد ہمارا نیکسٹ ہیڈنگ ہے غیر ملکی دورے۔ دنیا کے کئی ممالک نے پاکستان سے مارشل لا کے خاتمہ جمہوریت کی بحالی کو خوش آئند قرار دیا۔ 1986 میں ترکی، جرمنی اور امریکہ کے کامیاب دورے بھی محمد خان جنیدو نے کیے۔ محمد خان جنیدو کے ترقیاتی پروگرام میں محمد خان جنیدو نے 7 مرلہ سکیم دیا اور لوگوں کے لیے جن کی آمدنی کم تھی 7 مرلہ اور 5 مرلہ ہاؤسنگ سکیم بنائی گئی تاکہ بے گھر افراد کو چھت مہیا کی جا سکے۔ اس کے علاوہ تعلیمی شرح میں اضافے کے منصوبے اور ملک کی اجتماعی ترقی کے لیے انہوں نے بھرپور کردار ادا کیا۔ ثانیہ اولمپیک راولپنڈی اور اسلام آباد کے درمیان میں ایک اسلحہ ڈیل تھا اوجڑی کے مقام پر۔ 1988 میں اچانک اس میں آگ بڑھ گئی تھی اور اس آگ سے بہت زیادہ نقصان ہوا، جس سے میزائل اور بارود جو ہے وہ پھٹنے لگا اور آبادی کا نقصان ہوا۔ اس وقت وزیر اعظم سندھ کے دورے پہ تھے اور صدر پاکستان بھی غیر ملکی دورے پہ تھے، دونوں فوراً اسلام آباد پہنچے اور اس کی رپورٹ مرتب کرنے کے احکامات صادر کیے۔ محمد خان جنیدو 1988 میں سانے اوجڑی کے جن کے بعد محمد خان جنیدو غیر ملکی دورے پہ تھے، واپسی پہ انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی، اور اسی پریس کانفرنس کے دن مغرب کے وقت جنرل صدر ضیاء الحق نے اسمبلیاں برخاست کر دی اور محمد خان جنیدو کو وزارت عظمیٰ کے عہدے سے برخاست کر دیا۔ اب ہم ان کو کوشچن کی صورت میں دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے کوشچن دیکھیں، غیر جماعتی بنیادوں پر انتخابات کب ہوئے؟ 1985 میں قومی اسمبلی کے غیر جماعتی انتخابات ہوئے۔ 23 مارچ 1985 کو قومی اسمبلی کا پہلا اجلاس ہوا۔ یہ غیر جماعتی جو انتخابات ہوئے تھے اس کی سب سیاسی پارٹیوں نے مخالفت کی، سماج جماعت اسلامی نے۔ اس کے
और याद भी करेंगे और फिर लिख कर मुझे सेंड भी करेंगे।